बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद, सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। दिलदार लम यज़ल की खैरात बट रही है, दिलदार लम यज़ल की खैरात बट रही है, नूरे खुदा की हर सौगात बट रही है, उनकी अता पे हर पल पलते हैं मुझसे लाखों, नेमत उन्हीं का सदका दिन रात बट रही है, नेमत उन्हीं का सदका दिन रात बट रही है। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद, कि मुझे इस शहर की कसम कि ए महबूब तुम इस शहर में तशरीफ़ फरमा हो। ये कलाम इलाही हिजरत से पहले नाजिल हुआ और इसमें अल्लाह तबारक व तआला कसमें उठा रहा है। इस बात को गौर से सुनने की ज़रूरत है कि हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मक्का शरीफ में निशानियाँ मौजूद हैं, सफ़ा मरवा की निशानियाँ मौजूद हैं और ज़मज़म का कुआँ फैज़ तकसीम कर रहा है, मगर इस पर अल्लाह ताला ने कसम नहीं उठाई। कसम किस वजह से उठाई कि ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद, कि ए महबूब तुम इस शहर में तशरीफ़ फरमा हो। मुझे कसम है इस शहर की कि ए महबूब तुम इस शहर में तशरीफ़ फरमा हो। तो इससे पता चला कि काबा को जो अज़मत मिली, जो मक्का शरीफ को अज़मत मिली, वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत की वजह से। तो इससे पता चला कि हुज़ूर मक्के में थे तो मक्का अफजल, हुज़ूर मदीने में थे तो मदीना अफजल। और सुभान अल्लाह, मदीने को कितनी बरकतें नसीब हुई, जिसको यसरब कहा जाता था, मगर जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम लगे तो मदीना मुनव्वरा बन गया, मदीना नूर वाला बरकत वाला बन गया। तो आज सहाबा कराम को जो इज़्ज़त मिली है वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत की वजह से। अहले बैत को जो निस्बत मिली है, इज़्ज़त और मकाम मिला है, वो भी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निस्बत की वजह से। अज़वाज मुत्तहरात को जो मकाम व मर्तबा मिला है, वो भी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही की निस्बत की वजह से। तेरी पाक निस्बत ए सारा हुसन ए, इसी लाई ते हबशी सिला पा गए ने, कोई इश्क वाला सदावा सी देंदा, कोई इश्क वाला सदावा सी देंदा, तेनू पान वाले खुदा पा गए ने। फ़ुक़हा कराम का इस बात में इत्तफ़ाक़ है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मज़ार अनवर का वो हिस्सा जो जिस्म पाक से मिला हुआ है, वो खाना काबा और अर्श आज़म से भी ज़्यादा अज़मत वाला है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए बारी ताला, जितनी तूने मक्का में बरकतें नाजिल फरमाई, इससे दुगनी जो है मदीना मुनव्वरा में बरकतें अता फरमा। और हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस दिन मदीना मुनव्वरा आप तशरीफ़ लेकर आए, तो आपके आने से मदीना मुनव्वरा की हर चीज़ चमक उठी। तेरी गली को छोड़कर बागे जिना में जाए कौन, नक़द मिले जो मुद्दआ वादे पे दिल लगाए कौन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि नाजिद की जानिब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुछ सवारों को रवाना फरमाया, तो वो बनी हनीफ़ा के एक शख्स समामा बिन असाल को गिरफ़्तार करके ले आए और उसे मस्जिद नबवी के एक सतून पर बांध दिया। उसके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और उससे पूछा कि ए समामा, तुम्हारा क्या इरादा है। उसने कहा कि मेरा इरादा नेक है, अगर आप मुझे कत्ल करेंगे तो गोया एक खूनी को कत्ल करेंगे, अगर एहसान फरमाएंगे तो गोया एहसान मानने वाले पर एहसान होगा, और अगर आप माल चाहते हैं तो जितना आप माल मांगे मैं आपको माल देने के लिए तैयार हूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले गए। दूसरे दिन फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके पास आए और पूछा, ए समामा, तुम्हारा क्या इरादा है। वो अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप मुझे कत्ल करेंगे तो गोया एक खूनी को कत्ल करेंगे, और अगर आप मुझ पर एहसान फरमाएंगे तो गोया एक एहसान मानने वाले पर एहसान होगा।
اور اگر آپ مجھ سے مال چاہتے ہیں تو میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ تیسرے دن پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ تشریف لے آئے اور پوچھا اے ثمامہ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ تو اس نے یہی جواب دیا۔ تو اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ اس کو چھوڑ دو۔ جب اس کو چھوڑ دیا گیا، وہ قریب ہی مسجد نبوی کے قریب ایک باغ تھا، وہاں پر اس نے جا کے غسل کیا۔ غسل کرنے کے بعد واپس آیا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے غلامی میں قبول فرما لیجیے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ پڑھ کر وہ مسلمان ہو گیا اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب دین سے پہلے یعنی اسلام لانے سے پہلے آپ کا شہر مجھے سب سے زیادہ ناپسند تھا، مگر رب کعبہ کی قسم اب سب سے زیادہ جو پسند والا شہر ہے وہ شہر مدینہ ہے۔ اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے زیادہ میں جس کو دشمن سمجھتا تھا وہ آپ ہی تھے، مگر اب میں قربان جاؤں سب سے زیادہ میں جس سے محبت کرتا ہوں، سب سے زیادہ جس سے مجھے محبت ہے وہ آپ ہی کی ذات ہے، اور سب سے زیادہ جو میں جس دین کو ناپسند کرتا تھا وہ آپ کا دین تھا، مگر اب سب سے زیادہ جس دین کو میں پسند کرتا ہوں وہ دین اسلام ہے۔ تو یہ ساری کی ساری نسبت حضور ہی کی وجہ سے ہوئی کہ یہی ثمامہ بن اسال جو پہلے کفر کی حالت میں تھا، جس کو شہر مدینہ بھی اچھا نہیں لگتا تھا، جس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا شہر بھی اچھا نہیں لگتا تھا، دین اسلام بھی اچھا نہیں لگتا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بھی اس کو اچھی نہیں لگتی تھی، مگر جب وہ اسلام لے کر آیا، جب وہ اسلام میں داخل ہو گیا تو عرض کرنے لگا یا رسول اللہ اب سب سے زیادہ جو شہر مجھے محبوب ہے وہ شہر مدینہ ہے، اور سب سے زیادہ میں جس سے محبت کرتا ہوں وہ آپ ہی کی ذات ہے، یا رسول اللہ سب سے زیادہ میں جس دین کو پسند کرتا ہوں وہ دین اسلام ہے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو پھر تمہاری بارگاہ میں حاضر ہوں، پھر وہ اللہ سے معافی چاہیں اور رسول بھی ان کی شفاعت فرما دے تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں گے۔ مدینہ منورہ کے نواح میں ایک اعرابی نے جب یہ آیت مبارکہ سنی تو اس نے مدینہ منورہ کی طرف سفر شروع کیا۔ جب مدینہ منورہ پہنچا تو اسے پتہ چلا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم 3 دن قبل اس دار فانی سے دار البقاء کی طرف سفر کر گئے ہیں۔ وہ زور و قطار رونے لگا، وہ فریاد کرنے لگا اور مٹی جو ہے اپنے سر پر ڈالنے لگا، میں تو اللہ تعالیٰ کا کلام سن کر آپ کے دروازے پر آیا ہوں تاکہ مجھے گناہوں کے بوجھ سے آزادی مل جائے۔ اے غم گسار آسیاں مشکل کشائی کیجئے، بے آسروں کا آسرا ہو یک نگاہی کیجئے، انصاف کا عمران طالب میں نہیں واللہ نہیں، چشم پوشی یا محمد یہ بھلائی کیجئے۔ تفسیر میں آتا ہے کہ جب اس اعرابی نے یہ گریہ زاری کی اور رو رو کر حضور کی خدمت میں عرض کی تو اس کی آنکھ لگ گئی۔ جب آنکھ لگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس کو زیارت نصیب ہوئی، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے بندے تیری مشکل کشائی ہو گئی ہے، یعنی تو خوش ہو جا، تیری اللہ تعالیٰ نے بخشش فرما دی، تیری بخشش اور مغفرت فرما دی۔ تو کیا کسی شاعر نے خوب کہا تھا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ حضرت ابن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب کعب حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آئے، سب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے کہ کوئی ایسا دن نہیں کہ جس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار پر 70,000 فرشتے نہ اترتے ہوں۔ آپ فرمانے لگے کہ 70,000 فرشتے دن میں اور 70,000 فرشتے رات میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار پر گھیرا ڈال لیتے ہیں اور چاروں طرف سے مزار کو گھیر لیتے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بیان ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سیرت پر، اس پر عمل پیرا ہونے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔